فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر کیتھلک ڈائسس فیصل آباد کے گاؤں خوشپور میں یسوع بادشاہ کا سالانہ جلوس پرجوش عقیدت و احترام سے نکالا گیا۔ یہ دعائیہ جلوس عزت پاک بشپ ڈاکٹر امتیاز احمد کی قیادت میں پیرش پرنس ریورنڈ فادر ندیم جان شاکر، ریورنڈ فادر سنی شہزاد اور مقامی کلیسیا کے زیر اہتمام نکالا گیا۔ جلوس میں مہمان خصوصی عزت پاک بشپ ڈاکٹر امتیاز احمد اور مہمانان گرامی برادر ساجد بشیر، سیکٹر کوآرڈینیٹر پاکستان، ریورنڈ فادر خالد رشید آسی، ریورنڈ فادر پیٹر، فادر صاحبان، سسٹر صاحبات، منات صاحبان، ایمانویل گوری اور دیگر سینکڑوں معزز مومنین نے شرکت کی۔ اس دعائیہ جلوس کا آغاز دعا کے ساتھ خوشپور کے وسطی چوک سے کیا گیا اور مسیحی گیت اور زبور گاتے ہوئے تمام بازاروں سے گزرتا ہوا چرچ میں اختتام پذیر ہوا۔ اہل خوشپور نے تمام گلیوں کو سجانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ جلوس کے آخر میں عزت ماں بشپ ڈاکٹر امتیاز احمد نے اہل خوشپور کو تمام گلیوں کو جلوس کے لیے خوبصورت طریقے سے سجانے پر سراہا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔